السلام علیکم میری دونوں چلے چلتے یونس بھائی کے پاس مسجد کے اندر رشوت لے کر آئے ہوئے ماشاء اللہ سے رش تو بہت زیادہ ہے یونس بھائی کے پاس تو چلے چلتے آج بہنوں کے لیے کیا یونس بھائی لے کر آئے نیوز تو ماشاء اللہ سے ڈیزائن تو بہت زیادہ ہے بہت زیادہ ورائٹی بہت زیادہ مال ہے السلام علیکم یونس بھائی وعلیکم السلام جی یونس بھائی پھر مسجد کیا رشوت لے کر آئے یہ ماشاء اللہ پانچ کا والیوم ہے یہ بوننزا سات رنگی کا ہے بوننزا سات رنگی کے لون کے اوپر تھری لون کے اوپر ہے تھری پیس ہے 1500 روپے ریٹ ہے اور سیل ریٹ ہوں گے اور سیل اور سیل ریٹ جتنا خدمت ہو سکتا ہے بہنوں کے لیے اتنا خدمت کر رہا ہوں ماشاء اللہ یہ تو کلر 1500 روپے ریٹ گلاب جامن ہے یہ دیکھو چمچم ہے یہ اس کی تصویر ہے یہ تصویر ہے اس کی اور یہ دیکھو یہ اس کا اپنا اسٹیمپ لگا ہوا ہے بوننزا کا اور یہ اس کا دوپٹہ ہے یہ دوپٹہ ہے بہت پیارا اور بہت اتنا خوبصورت لگا یہ بھی دیکھ لو 1500 روپے ریٹ ہوں گے بہت خوبصورت ہے بہت خوبصورت یہ دکھا دیں یہ فرنٹ ہے یہ فرنٹ آئے گا یہ بیگ آئے گا یہ سلیپس آئے گا یہ بھی فرنٹ ہے اس کا بہت پیارا کلر ہے اس کا فرنٹ ہے یہ بیک سائیڈ میں نیچے سلیوز ہے اس کی تغم دماغ ہے پوری کا تصویر ہے یہ دوپٹہ ہے اس کا شلوار یہ لو اور یہ اس کا دوپٹہ ہے یہ دوپٹہ ہے دوپٹہ ہے پیارا دوپٹہ ہے یہ لو یہ بھی بہت پیارا کلر ہے بہت خوبصورت کلر ہے ماشاءاللہ بہت پیارا پیارا کلر آیا ہوا 2023 کا آیا ہوا یہ بھی فرنٹ ہے ماشاءاللہ بہت پیارا فرنٹ ڈیزائن دیکھ رہے ہیں اس کے برانڈ کے بوننزا برانڈ کے ماشاء اللہ کتنا خوبصورت کلر ہے یہ لو کلر چیک کرو کلر ماشاء اللہ بہت پیارا پیارے کلر میں آپ کو واٹس ایپ نمبر بتا دوں 03-10-28-1005-2 یونس خان روڈ مار 1 DHA فیس 1 کراچی اوکے اللہ حافظ